اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام کے چوتھے خلیفہ حضرت علی کلم اللہ وجہہ رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے، کبھی بھی کسی مسلمان بھائی کے کلام میں بدگمانی نہ کر، یعنی ہمیشہ اچھا پہلو تلاش کر، تجھے ضرور اس کے کلام میں کوئی اچھی بات مل جائے گی. ایوان الحقایات صفحہ نمبر 183، سوری صفحہ نمبر 173.